أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخرج على قومه من المحراب فوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعد الفردهم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میرے سورہ مریم نے قرآن مجید کا 19 نمبر کا سورہ ہے, اس کی آیت نمبر 11 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ پھر وہ محراب سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آئے اور ان سے اشارتاً کہا صبح و شام اللہ کی تسبیح کرتے رہو. المحراب یہ حرابہ سے ہے اور عبادت کی جگہ کو کہتے ہیں, اس لیے کہتے ہیں کہ یہاں شیطان کے خلاف ہر جنگ ہوتی ہے. یہ مجموع بیان میں لکھا ہے. اوحا وہی سے نکلا ہے, یہاں وہی اشارے کے معنوں میں ہے. چنانچہ مروی کہ حضرت علی علیہ السلام سے لفظ وہی کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ منہ وہی وہی, کبھی منہ وہی النبوت و منہ وہی الالہام و منہ وہی الاشارہ. وہی کبھی نبوت کی وہی ہوتی ہے, کبھی الہام کی, اور کبھی اشارے کی وہی ہوتی ہے. اشارے کی وہی کے بارے میں اس کی تلاوت فرمائی فاوحا الیہم, یہ بیاہ الانواع کی جلد 14 میں لکھا ہے, باب قصص زکریہ علیہ السلام میں. حضرت زکریہ علیہ السلام نے جب اللہ کی طرف سے اولاد کی خوشخبری اور اس کو نشانی حاصل کر لی, اس کے بعد محراب عبادت سے نکل کر لوگوں کے سامنے آئے تو بول نہیں سکتے تھے, اس لیے لوگوں کو اشارے میں ذکر و عبادت کی تلقین کیا کرتے تھے. اور ہمیں جو عبادت کا حکم ہے اس میں سب سے اول نماز ہے, اسی کی نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے, جیسا کہ سورہ عنکبوت کی آیت 45 میں ارشاد ہے واقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, و نماز کو پابندی سے پڑھا کرو, بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے باز رکھتی ہے. بہار الماء کی جس 82 میں لکھا ہے کہ جسے نماز بے حیائی اور برے کاموں سے نہ روکے اللہ تعالیٰ سے اس کی دوری بڑھتی جائے گی. اور یاد رکھو نماز روئے زمین پر اللہ کی طرف سے ایک رکاوٹ ہے, لہذا جو شخص یہ جاننا چاہتا ہے کہ اسے نماز سے کس حد تک فائدہ حاصل ہوا ہے, اسے دیکھنا چاہیے کہ اسے نماز نے اس کو بے حیائی اور برائیوں سے کس حد تک روکا ہے. جس قدر وہ برائیوں سے رک چکا ہوگا اسی قدر نماز کے فوائد سے وہ بہرہ مند ہو چکا ہوگا. جو نماز کی اطاعت نہیں کرتا اس کی نماز نہیں ہے. نماز کی اطاعت یہ ہے کہ یہ بے حیائی اور برے کاموں سے رکتی ہے, اگر رک جاتا ہے تو اس کی اطاعت کرتا ہے. روایت میں ہے کہ انصار کا ایک نوجوان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ نماز پڑھا کرتا تھا, اس کے ساتھ ہی برائیوں کا اتقاء بھی کیا کرتا تھا. یہ بات آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائی گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی دن اسے اس کی نماز ان چیزوں سے روک دے گی. چنانچہ زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ اس نے برائیوں سے توبہ کر لی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کسی نے عرض کیا کہ فلاں شخص دن کو نماز پڑھتا ہے اور رات کو چوری کرتا ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی نماز اسے چوری سے روک دے گی. گویا نماز جو ہے ہمیں کبھی نہ کبھی برائیوں سے روک دے گی, اس لیے نماز کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے. انشاءاللہ نماز برائیوں سے رکوا دے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.